घने देवदारों को छूकर गुजरता हुआ एक बादल, घने देवदारों को छूकर गुजरता हुआ एक बादल वादी से आकाश की ओर उड़ता चला जा रहा है। घने देवदारों को छूकर गुजरता हुआ एक बादल वादी से आकाश की ओर उड़ता चला जा रहा है। नरम धूप का एक टुकड़ा ढलानों पे खेतों के सबसे को सहला रहा है। नरम धूप का एक टुकड़ा ढलानों पे खेतों के सबसे को सहला रहा है। बरसती हुई एक बदली की ताजा फुहारें, बरसती हुई एक बदली की ताजा फुहारें के जैसे फलक से कोई इत्र बरसा रहा है। बरसती हुई एक बदली की ताजा फुहारें के जैसे फलक से कोई इत्र बरसा रहा हो। उधर सात रंगों की एक पेंग आकाश पर तन गई है, उधर सात रंगों की एक पेंग आकाश पर तन गई है। थिरकती हुई झाड़ियों से गुजरता हुआ एक झरना मध्यम सुरों में कोई गीत गाता हुआ, थिरकती हुई झाड़ियों से गुजरता हुआ एक झरना मध्यम सुरों में कोई गीत गाता हुआ वहीं घास पर अपनी भेड़ों के रेवड़ में बैठी हुई एक लड़की, वहीं घास पर अपने भेड़ों के रेवड़ में बैठी हुई एक लड़की बड़ी बेखबर अपनी ही धुन में कोई ख्वाब बुनते चली जा रही है। वहीं घास पर अपनी भेड़ों के रेवड़ में बैठी हुई एक लड़की बड़ी बेखबर अपनी ही धुन में कोई ख्वाब बुनते चली जा रही है। हवा उसके गालों को छूते हुए उसके रेशम से बालों को उलझा रही है। गजल का मतलब और चंदा शान है कि शाख पर फूल खिल गए है ना, शाख पर फूल खिल गए है ना, तुमको पैगाम मिल गए है ना। एक आवाज हक उठी देखा और ऐवान हिल गए है ना। वो तो मुंह में जबान रखते थे, उनके भी होंठ सिल गए है ना। वो तो मुंह में जबान रखते हैं, उनके भी होंठ सिल गए है ना। और ये शेर देखिएगा कि उनके भी होंठ सिल गए है ना। तुम नगीना समझ रहे थे उसे, तुम नगीना समझ रहे थे उसे, कांच से हाथ छिल गए है ना। क्या बात है, बहुत खूब। तुम नगीना समझ रहे थे उसे, कांच से हाथ छिल गए है ना। और जो जहां है वहां नहीं शायद, जो जहां है वहां नहीं शायद, जो जहां है वहां नहीं शायद, लोग मरकज से हिल गए है ना। जो जहां है वहां नहीं शायद, लोग मरकज से हिल गए है ना। शाख पर फूल खिल गए है ना, तुमको पैगाम मिल गए है ना। एक और गजल मैं आपको सुनाता हूँ। धुंध में लिपटे हुए मंजर बहुत अच्छे लगे, धुंध में लिपटे हुए मंजर बहुत अच्छे लगे, टिमटिमाती रोशनी में घर बहुत अच्छे लगे। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा। धुंध में लिपटे हुए मंजर बहुत अच्छे लगे, टिमटिमाती रोशनी में घर बहुत अच्छे लगे, जिंदगी के रास्तों पर रेंगते लोगों के बीच, जिंदगी के रास्तों पर रेंगते लोगों के बीच, पानियों को रोक, जिंदगी के रास्तों पर रेंगते लोगों के बीच, जिंदगी के रास्तों पर रेंगते लोगों के बीच, सर उठाते बोलते कुछ सर बहुत अच्छे लगे। अच्छा है। जिंदगी के रास्तों पर रेंगते लोगों के बीच, सर उठाते बोलते कुछ सर बहुत अच्छे लगे, और बर्फ जारों से उतरते झूमते दरिया के बीच,
برف زاروں سے اترتے جھومتے دریا کے بیچ پانیوں کو روکتے پتھر بہت اچھے لگے برف زاروں سے اترتے جھومتے دریا کے بیچ پانیوں کو روکتے پتھر بہت اچھے لگے اور آج بھی باقی ہیں جن سے اس نگر کی رونقیں آج بھی باقی ہیں جن سے اس نگر کی رونقیں دائروں کے بیچ وہ محبر بہت اچھے لگے آج بھی باقی ہیں جن سے اس نگر کی رونقیں دائروں کے بیچ وہ محبر بہت اچھے لگے اور یہ شعر دیکھیے گا کہ زندگی تیری آنا کو رون کر آتے ہوئے زندگی تیری آنا کو رون کر آتے ہوئے بادشاہ وقت کو لشکر بہت اچھے لگے اچھا ہے زندگی تیری آنا کو رون کر آتے ہوئے زندگی تیری آنا کو رون کر آتے ہوئے بادشاہ وقت کو لشکر بہت اچھے لگے اور مان کر بھی تم نے ہم کو عمر بھر مانا نہیں مان کر بھی تم نے ہم کو عمر بھر مانا نہیں کیا ہوا ہے آج ہم مر کر بہت اچھے لگے مان کر بھی تم نے ہم کو عمر بھر مانا نہیں کیا ہوا ہے آج ہم مر کر بہت اچھے لگے دھند میں لپٹے ہوئے منظر بہت اچھے لگے ٹمٹماتی روشنی میں گھر بہت اچھے لگے اور ایک نظم میں سنانے کی کوشش کرتا ہوں ایک نظم میں خاص طور پر اس لیے سنانا چاہتا ہوں جیسے ہم نے پیچھے کچھ باتیں کی اور جیسے ایک نوسٹیلجیا اور یہ سارا تھا تو نظم کا عنوان ہے تھے تھے تو دھوپ میں کھیلتے جنگل سے گزر جاتے تھے دھوپ میں کھیلتے جنگل سے گزر جاتے تھے دیکھتے دیکھتے دریا میں اتر جاتے تھے دھوپ میں کھیلتے جنگل سے گزر جاتے تھے دیکھتے دیکھتے دریا میں اتر جاتے تھے آگ جسموں پہ برستی تو مزہ آتا تھا آگ جسموں پہ برستی تو مزہ آتا تھا موم سے لوگ جو ہوتے تھے وہ ڈر جاتے تھے آگ جسموں پہ برستی تو مزہ آتا تھا موم سے لوگ جو ہوتے تھے وہ ڈر جاتے تھے اور صبح دم اپنے پسینے میں نہائے ہوئے ہم صبح دم اپنے پسینے میں نہائے ہوئے ہم اپنے ہی کھیت کی مٹی سے سنور جاتے تھے صبح دم اپنے پسینے میں نہائے ہوئے ہم اپنے ہی کھیت کی مٹی سے سنور جاتے تھے اور رات سوتے تھے بزرگوں سے کہانی سن کر رات سوتے تھے بزرگوں سے کہانی سن کر نیند کے راستے خوابوں کے نگر جاتے تھے رات سوتے تھے بزرگوں سے کہانی سن کر نیند کے راستے خوابوں کے نگر جاتے تھے ہائے کیا لوگ تھے جیتے تھے جو سچ کی خاطر ہائے کیا لوگ تھے جیتے تھے جو سچ کی خاطر اپنے اخلاق سے گرتے نہیں مر جاتے تھے اور ایک یہ بہت پرانی نظم میں نے آپ لیے اس لیے سنائی ہے کہ یہ سارا ان دنوں کا تو یہ میں آپ کو ایک نئی نظم جو ہے وہ سنانا چاہتا ہوں تو اس نظم کا یہ ہے نظم ہے فریزنگ پوائنٹ برف جمتی جا رہی ہے برف جمتی جا رہی ہے ہر طرف برف جمتی جا رہی ہے ہر طرف چھتوں پر منڈیروں پر کھڑکیوں سے جس طرف دیکھے برف جمتی جا رہی ہے ہر طرف چھتوں پر منڈیروں پر کھڑکیوں سے جس طرف دیکھیں گھر کے دروازے سے لے کر راستوں پگڈنڈیوں سڑکوں کے اوپر برف جمتی جا رہی ہے برف جمتی جا رہی ہے جسم و جان پر برف جمتی جا رہی ہے جسم و جان پر زندگی کی گرم سانسوں پر نگاہوں پر
زباں پر، دل کی دھڑکن پر۔ برف جمتی جا رہی ہے جسم و جاں پر، زندگی کی گرم سانسوں پر، نگاہوں پر، زباں پر، دل کی دھڑکن پر۔ سبھی احساس ٹھنڈے ہو رہے ہیں، سبھی احساس ٹھنڈے ہو رہے ہیں، جم چکا ہے